السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام ہے اسمت اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل دی اے آئی او یو۔ امید ہے تمام فرینڈس خیریت سے ہوں گے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں جو پیپر آ رہے ہیں اس کے حوالے سے کافی زیادہ ایک امپورٹنٹ نیوز جو ہے وہ ہمارے تک پہنچی ہے، جس کے بارے میں آج کی سیڈی کے اندر آپ کو انفارمیشن دے دی جائے گی۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کر دینا ہے، چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے، کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹ کر دیجیے گا۔ تو بغیر آپ کا ٹائم ویسٹ کرتے ہوئے اپنی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ تو اپڈیٹ یہ ہے کہ میں نے آپ کو تقریباً جب پیپر اسٹارٹ ہونے والے تھے اس سے ایک ڈیڑھ مہینہ پہلے ہی انفارمیشن دے دی تھی کہ آپ نے پیپروں کی تیاری کس طریقے سے کرنی ہوتی ہے۔ اس کے حوالے سے میں نے آپ کو ساری چیزیں سمجھا دی تھی کہ آپ نے اسائنمنٹس میں سے اتنا پڑھنا ہے، پاسٹ پیپر میں سے اتنا پڑھنا ہے اور اس طریقے سے۔ ابھی جو لیٹسٹ انفارمیشن ہمارے پاس پہنچی ہے اس انفارمیشن کے مطابق یونیورسٹی جو ہے وہ مکمل جو ہے وہ پاسٹ پیپر میں سے ہی پیپر بنا رہی ہے۔ یعنی کہ پہلے ایک آدھا کوشچن آتا تھا یا دو کوشچن آتے تھے یا تین کوشچن آتے تھے، اب سننے میں یہ آیا کہ یونیورسٹی مکمل پیپر جو ہے وہ پاسٹ یعنی کہ جو پہلے ہو چکا ہے اس کو دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہے، جس کی ایگزامپل جو ہے وہ آپ سامنے سکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ میرے خیال میں پچھلے سیمسٹر یا اس سے پچھلے سیمسٹر کا ہے اور اس دفعہ جو پیپر آئے وہ بھی دونوں بالکل ہی سیم ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آگے آنے والے جو پیپر ہوں گے وہ بھی سیم ہوں گے، لیکن سننے میں یہی آ رہا ہے کہ زیادہ تر جو پیپر ابھی آ رہے ہیں وہ پاسٹ پیپر سے ہی آ رہا ہے۔ تو آپ اس طریقے سے کریں، پچھلے جو پانچ سال والے پاسٹ پیپر ہیں ان کو آپ مکمل کر لیں، ٹھیک ہے، ان کی آپ تیاری کر لیں، انشاءاللہ تعالی اسی میں سے ہی پیپر آ جائے گا۔ ابھی اگر آپ کو پاسٹ پیپر ڈاؤن لوڈ کرنا نہیں آتے تو گوگل کے اوپر آپ سرچ کریں گے AIOU، اس کے بعد اپنا سبجیکٹ 405 ہے تو 405 لکھیں گے، 1423 ہے تو 1423 لکھیں گے، ساتھ میں لکھ دیں گے پاسٹ پیپر، ٹھیک ہے۔ لکھنے کے بعد نیچے امیجز کا آپشن ہوتا ہے، پہلے آل پہ سلیکٹ ہوتا ہے پھر سامنے امیجز کا آپشن ہوتا ہے، تو اس امیجز کے آپشن کے اوپر آپ لوگوں نے کلک کر دینا تو وہاں پر پاسٹ پیپر آ جائیں گے۔ پچھلے پانچ سال کے پاسٹ پیپر وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر کے ان کی تیاری کریں، انشاءاللہ تعالی انہی پاس پیپر سے ہی علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی افیشل پیپر جو ہے وہ اس دفعہ کا بنائے گی۔ تو امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، اپڈیٹ آپ کو اچھی لگے گی۔ ملتے ہیں ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔